अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस मौजू पर अल्हम्दुलिल्लाह हमारा वीडियोस का सिलसिला शुरू है। आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो ये है कि जिन्नात की कितनी अक़साम है और इन अक़साम में से जिन्नात की सबसे ख़तरनाक किस्म कौन सी है, और हर वक्त इंसान के साथ एक जिन लाज़मी लगा रहता है। आइए चलते हैं। हज़रत सालमा रज़ी अल्लाह अन्हा रिवायत करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, फरमाया कि जिन्नात की 3 किस्में हैं। जिन्नात की 3 किस्में, एक हदीस में इरशाद फरमाया जिन्नात की 3 किस्में हैं। एक जिन्नात तो वो होते हैं जो हवा में उड़ते हैं, उनके पर भी होते हैं। एक जिन्नात वो होते हैं जो कभी किसी कुत्ते की शक्ल में होते हैं और कभी किसी सांप की शक्ल में होते हैं। बाज़ जब कोई कुत्ता या कोई सांप हमारे पास से गुज़र रहा होता है, दर हकीकत वो कुत्ता और सांप नहीं होता बल्कि वो जिन होता है कोई। ऐसे ही आता है कि अगर तुम्हारे घर के अंदर कोई सांप रह रहा है, पहले उसको 3 दफ़ा यूँ कहो कि भाई आप यहाँ, अगर आप जिन हो तो यहाँ से चले जाओ, अगर आप जिन हो तो यहाँ से चले जाओ, अगर आप जिन हो तो यहाँ से चले जाओ। अगर आप नहीं जाओगे तो फिर हमने आपको कत्ल कर देना है, क्योंकि आपको हमने मार देना है। अगर वो जिन होगा तो वहाँ से चला जाएगा। तो ये अल्फाज क्यों इरशाद फरमाए? इसलिए फरमाएगा अगर जिन होगा तो वो वहाँ से चला जाएगा। तो एक जिन्नात की किस्म ये है। फिर फरमाया कि एक जिन्नात की किस्म ये भी है कि जैसे हम लोग आबाद होते हैं, कूच करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं, दूसरी से तीसरी जगह चले जाते हैं, आबाद यानी कि घरों को आबाद करते हैं। इसी तरह जिन्नात की आबादी भी होती है और एक जगह से दूसरी जगह जाते भी हैं। ठीक है। अब इनके अंदर जो जैसे हमारे अंदर कबीले होते हैं, हमारे अंदर मुसलमान और जो मुसलमान इंसानों में मुसलमान होते हैं, सिख, ईसाई, यहूदी, नसारा, इस तरह जिन्नात के अंदर भी कबाइल होते हैं। जिस तरह हमारी शादियाँ होती हैं इस तरह जिन्नात की शादियाँ भी होती हैं। लेकिन जो हमारे जो बच्चे होते हैं वो 4, 5, 6 होते हैं, लेकिन जिन्नात के बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं। हमारी उम्र मुख्तसर से होती है 70, 80, 60 साल ज़्यादा, लेकिन उनकी उम्रें बहुत बहुत लंबी होती है। ठीक है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तीसरी किस्म जो जिन्नात की है वो आबाद भी होते हैं और कूच भी करते हैं। फिर एक और हदीस मुबारक में आता है कि बाज़ जिन्नात ऐसे भी होते हैं जो हमल को गिरा देते हैं, हामिला औरत के हमल को गिरा देते हैं। मैं तमाम इससे बचने की तदाबीर भी आपको बताऊँगा। नंबर 5, जिस अल्लाह के नबी ने फरमाया कि बाज़ जिन्नात ऐसे होते हैं जो इंसान की नज़र को ख़त्म कर देते हैं। ठीक है। उसकी बेनाई को उड़ा देते हैं उसके। और बाज़ दफ़ा वो जो जिन होता है वो सांप की शक्ल में होता है, और वो सांप का निशानी भी बतला दी कि वो सांप जो सा होता है वो धारीदार होता है। ठीक है। तो फरमाया कि ये होता है। और एक और जगह आता है कि एक सांप की किस्म करीन भी है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि कुछ जिन्नात ऐसे होते हैं जो इंसान के साथ लगे रहते हैं। करीन का माना होता है हमनशी, उसके साथ रहना। ठीक है। तो इस जिन्नात को जो सा शैतान भी कहा जा सकता है, और जो से दोनों तकरीबन एक चीज़ें हैं। वो जो जिन्नात हमेशा इंसान के पास रहता है क्योंकि वो पहले दाखिल हो चुका होता है। इसके अलावा कोई भी जिन इंसान के जिस्म में आसानी से दाखिल नहीं हो सकता। इंशाअल्लाह मैं अगले किसी मौजू पर इस पर बात करूँगा कि जिन्नात इंसान के अंदर कैसे दाखिल होते हैं। बहरहाल ये जिन्नात पहले ही दाखिल होता है, तो लिहाजा इसके बारे में आता है कि इसका काम क्या है, क्योंकि आपको पता है शैतान का काम तो यही है कि दिलों के अंदर गलत वसवसे डालना, अजीब किस्म की बातें डालना, नमाज़ पढ़ा तो गलत किस्म के ख्यालात डालना। ठीक है ना, ताकि ये बंदा नमाज़ पढ़ना छोड़ दे, ये बंदा वसवसों में आकर वज़ू करना छोड़ दे वो। ठीक है। तो जैसा कुरान पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास। ठीक है ना। तो ये वसवसे शैतान जो सा दिल में डालता है। इसके अलावा आता है कि जिस तरह जिन जोन सा होता है, जो हम नशी होता है, जैसे कुरान पाक में आता है, कुरान पाक के अंदर एक आयत है क़ाल क़रीनुहु मा तग़यतुहु वलाकिन कान फ़ी ज़लालिम बईद। अल्लाह ताला के भी को इमाम फरमाए कि जब इंसान अल्लाह ताला के दरबार में हाजिर होगा, जब इंसान अल्लाह ताला के दरबार में हाजिर होगा, अल्लाह कहे कि तूने इतनी ज़्यादा गलती गुनाह की है, तूने क्यों ये गुनाह की है? तो इंसान कहेगा या अल्लाह मैंने इसके कहने पर की है, करीन के कहने पर की है। तो वो कहेगा या अल्लाह, वो जो करीन होगा, जो उसका जिन होगा साथी, वो कहेगा या अल्लाह मैंने तो सिर्फ इसके दिल में बात डाली थी, मैंने वसवसा इसके दिल में डाला था, पकड़ के थोड़ी मैं इसको ले गया था वहाँ तक। तो फरमाया कि क़ाल क़रीनुहु मा तग़यतुहु वलाकिन कान फ़ी ज़लालिम बईद। तो एक किस्म जिन्नात की करीन है। हदीस मुबारक में आता है कि हर इंसान के साथ 2 फरिश्ते लगे होते हैं, एक इस तरफ और एक दाई एक बाई तरफ। तो ये वाला फरिश्ता सीधी तरफ होता है, इंसान की नेकियां लिखता है और ये बुराइयां लिखता है।
اور حدیث مبارکہ میں آتا ہے، بعض حدیث مبارکہ میں آتا ہے انسان کے ساتھ 2 فرشتے اور ہوتے ہیں، بعض میں تو 6 فرشتے ہوتے ہیں، بعض میں تو 4 فرشتے ہوتے ہیں۔ 2 کا کام تو یہ ہو گیا کہ وہ لکھنا اور اس کو غلطی کو اور اچھائی کو لکھنا، اور جو 2 فرشتے ہوتے ہیں اس کا مقصد کیا ہوتا ہے، اس کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ رب العزت نے جتنی چیزیں دنیا کے اندر پیدا کی ہے، اکثر چیزیں بڑی طاقتور ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اگر یہ اللہ کے فرشتے نہ ہو تو یہ ہمیں 1 منٹ میں مسل کر رکھ دیتی ہے یہ چیزیں، ٹھیک ہے نا۔ تو اللہ رب العزت ان کے بچاؤ کے لیے ہر وقت انسان کے ساتھ 2 فرشتے ایسے رکھے ہوتے ہیں جو انسان کی ہمیشہ جو سے اس کی انسان کی ہمیشہ حفاظت کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ بعض میں آتا ہے 4 ہوتے ہیں، بعض میں 6 ہوتے ہیں، اور بعض دفعہ حدیث یہ بھی آتا ہے کہ جب انسان یہ چلے جاتے ہیں اور بلانے پر آتے ہیں، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، جب تم رات کو سونے لگو تو دعا پڑھ کے سو۔ جو مطلب دعا پڑھتا ہے گویا کہ وہ فرشتوں کو بلا رہا ہے کہ اپنی حفاظت کے لیے۔ جیسے آتا ہے کہ آپ واش روم میں جا رہے ہو تو واش روم میں جانے سے پہلے آپ دعا پڑھ لو۔ دعا کیوں پڑھو؟ تاکہ آپ جو اللہ انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اللہ میں جنات مردوں اور جنات عورتوں سے پناہ مانگتا ہوں۔ جب اس نے یہ دعا پڑھ لی ہے تو پھر جو جنات ہے اب وہ اس پر حملہ نہیں کر سکتے، بلکہ اس کے مقابلے میں جنات کے مقابلے میں وہاں پر جو چیز کھڑی ہوتی ہے جو اس کی حفاظت کر رہی ہوتی ہے وہ ہوتے ہیں فرشتے۔ جیسا کہ آپ رستے میں جا رہے ہو تو دعا پڑھ لو۔ دعا کیوں پڑھو؟ دعا پڑھو گے تو فرشتے آپ کی حفاظت کے لیے آ جائیں گے وہاں پر، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے اللہ کے نبی کی پیاری دعاؤں کا ہمیں صبح شام اہتمام کرنا چاہیے۔ اچھا، جو یہ جنات ہوتے ہیں یہ کیسے انسان کے اندر داخل ہوتے ہیں، میں انشاءاللہ مختصر اس پر ویڈیو بناؤں گا، لیکن میں 2 باتیں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں۔ ایک تو جب انسان بہت زیادہ خوش ہوتا ہے اس وقت، اور ایک جب انسان بہت زیادہ غمگین ہوتا ہے، اتنا غمگین ہوتا ہے کہ وہ حد سے بڑھ جاتا ہے، یہ اتنی خوشی ہوتی ہے جو حد سے بڑھ جاتی ہے، اس وقت جو شیطان ہوتا ہے وہ انسان کے اندر داخل، اور جو جنات ہوتا ہے وہ انسان کے اندر داخل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ بہرحال اس ٹاپک پر میں پھر ویڈیو بناؤں گا۔ تو بہرحال ایک قسم اس کی یہ ہے القرین، جیسے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا قرین۔ اس کے علاوہ آتا ہے کہ ایک جنات کی قسم ہے عفریت۔ یہ جو جنات کی قسم ہے کہ بڑی سخت ہے، بہت طاقتور یہ جو جنات ہوتے ہیں یہ والے جو جن کو عفریت کہا جاتا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ کا ارشاد فرمایا ہے، جیسا کہ آتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کابینہ بیٹھی ہوئی تھی اور مذاکرہ کر رہے تھے، مشورہ کر رہے تھے، تو کہا کہ ملکہ، اس وقت حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ ملکہ بلقیس کا کول تخت اٹھا کر لائے گا۔ ایک جن بولا، ٹھیک ہے، قرآن پاک نے اس کو اس انداز میں بیان کیا، قال عفریت من الجن انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک۔ قال عفریت، ان میں سے ایک جن بولا، اس نے کہا کہ میں اتنے مجلس ختم ہوگی یہ والی، اتنے میں اس کا تخت آپ کے پاس اٹھا کے لا کر رکھ دوں گا۔ لیکن اس کے مقابلے میں ایک اللہ کا ولی بیٹھا ہوا تھا، اس نے یہ بات کہی کہ آپ آنکھیں بند کریں، میں آپ کی آنکھ کھولنے سے پہلے بلکہ بلقیس کا آپ کے سامنے یہاں پر تخت لا کر رکھ دوں گا۔ تو لہٰذا ایک جو جن کی قسم ہے وہ جن کیا ہے بھائی؟ عفریت۔ قال عفریت من الجن انا آتیک بہ۔ بہت بڑی بڑی تفصیلیں ہیں، میں اس پر جاؤں تو بہت میرا وقت لگ جائے گا۔ تو بہرحال ایک اور قسم جن کی ہے جس کو الغول کہا جاتا ہے، جس کو کیا کہا جاتا ہے؟ الغول، یعنی کہ جنات کی قسم ہے الغول۔ اس کا مطلب کہ وہ جنات کون سے جنات ہوتے ہیں؟ وہ جنات کی والے ہوتے ہیں کہ جو قبرستان میں رہتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی خوراک ہوتی ہے ہڈیاں اور گوبر وغیرہ، جیسا کہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اگر تم پیشاب پخانہ کر رہے ہو تو پھر تم جو ہے نا اس کے ذریعے سے، ہڈیوں کے ذریعے سے اور گوبر کے ذریعے سے اپنی جو ہے نا گندگی کو صاف مت کرو۔ کیوں؟ کیونکہ یہ جنات کی غذا ہے۔ کیا فرمایا کہ جنات کی غذا ہے، اس لیے آپ ان سے اپنے پیشاب پخانہ صاف نہیں کر سکتے۔ تو بہرحال یہ جو قبرستان میں جنات رہتے ہیں ان کو الغول کہا جاتا ہے، جن کی خوراک یہ والی ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک جنات کی قسم اور بھی ہے جو نیند کے اندر، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے اکثر لوگوں کے ساتھ یہ معاملات پیش آتے ہیں، جب وہ سو رہے ہوتے ہیں تو کوئی دباؤ محسوس ہوتا ہے، اور جب دباؤ محسوس ہوتا ہے کہ اس وقت پھر اپنا ہاتھ بھی نہیں ہلا سکتے، ہم اپنا جسم ہلا ہی نہیں سکتے، بہت سخت قسم کا دباؤ محسوس ہوتا ہے۔ میرے ساتھ بھی کئی دفعہ جب میں پڑھتا تھا مدرسے میں تو میرے ساتھ بھی کئی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ بالکل بہت دباؤ محسوس ہوا، لیکن اس وقت یہ ایک جنات کی قسم یہ بھی ہے کہ جو رات کو نیند کے وقت جو ہے دباؤ محسوس کرتی ہے اور جو ہے کہ حملہ کر دیتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس وقت
یہی آتا ہے کہ آپ آیت الکرسی پڑھیں، اور بعض دفعہ آیت الکرسی کا کورس اتنا سخت ہی ہوتی ہے کہ آیت الکرسی پڑھ کے بعد بھول ہی جاتا ہے بندہ، لیکن کوشش کر کے آیت الکرسی پڑھ لے، جیسے ہی وہ آیت الکرسی پڑھے گا کہ وہ وہاں سے بھاگ جائے گا۔ یہ تھے آج کا جو ہمارا لیسن نمبر 3 جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا کہ جنات کی یہ قسمیں ہیں اور یہ کام کرتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔